अच्छा जी, कल मीरपुर बोर्ड ने मैट्रिक के नताइज का ऐलान किया है। इसमें बाज़ बच्चे खुदकुशी वाली साइड पे गए हैं, बाज़ बच्चों ने बहुत टॉप किए हैं। जो खुदकुशी वाली साइड पे गए हैं उसमें पेरेंट्स भी मुलव्वस हैं। कैसे, आगे चल के मैं बताऊंगा। दूसरी बात मैं आपको यहाँ पे ये बता दूं कि हर साल पाकिस्तान में 4.5 लाख ग्रेजुएट्स जो मास्टर्स करने वाले हैं वो पाकिस्तानी यूनिवर्सिटीज़ प्रोड्यूस करती हैं। 4.5 लाख। पाकिस्तान में जो जॉब्स की अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो कितनी एक हैं वो आप भी बेहतर जानते होंगे। अगर नहीं भी जानते तो एक दफ़ा गूगल कर लें, आपको पता चल जाएगा। या मैं ही आपको बता देता हूँ कि पाकिस्तान में जॉब्स मिलना एक ख्वाब बन चुका है। शुरू शुरू में मुझे ऐसा लगा कि जो रिमोट एरियाज़ के बच्चे हैं, जैसा कि मैं खुद भी था, कि इनमें जो करियर काउंसलिंग है वो नहीं होती। लेकिन हैरत तो तब हुई मुझे जब मैं इस्लामाबाद जैसे एरिया में रहा, वहाँ पे बिकन हाउस और रूट्स के बच्चों को डील किया, तो मुझे पता चला कि करियर काउंसलिंग उनकी भी कोई नहीं है। वो भी उतने ही कंफ्यूज हैं जितना कि एक रिमोट एरिया के गवर्नमेंट स्कूल का एक बच्चा होता है। तो फिर हमें करियर काउंसलिंग कौन करवाएगा, किसको ढूंढें हम? तो पेरेंट्स के लिए भी ये पैगाम है, बच्चों के लिए भी ये पैगाम है कि एआई और यूट्यूब से बड़ा मास्टर आपको कहीं कोई नहीं मिलेगा। आप यूट्यूब पे जाएं, डिफरेंट वीडियोस देखें, सिर्फ एक वीडियो नहीं देखनी। मुझे भी अगर आप सुन रहे हैं, मुझे सुने, किसी और को भी सुने, आप बहुत सारे लोगों को सुने, उसके बाद आपने खुद डिसाइड करना है कि आपने क्या करना है। जिस बच्चे ने मेडिकल के शोबे में जाना होता है, जिसने डॉक्टर बनना होता है, वो क्या करता है कि वो मैट्रिक करता है, उसके बाद प्री मेडिकल में जाता है और हेल्थ केयर के शोबे में वो चला जाता है। वो बड़ा क्लियर होता है अपने करियर को लेके। मसला आता है उन बच्चों के साथ जो सिंपल एफए या फिर एफएससी, आईसीएस, एफसीएस करना चाहते हैं, उन या आईकॉम वाली साइड पे जाना चाहते हैं। इन बच्चों के साथ मसला होता है क्योंकि ये अपने करियर को लेके क्लियर ही नहीं होते कि उन्हें करना क्या है। देखिए, आप अगर बिजनेस वाली साइड पे जाना चाहते हैं, आपका अपना माइंड बना हुआ है कि मैंने करना ही बिजनेस है, जॉब वाली साइड पे मैंने नहीं जाना, तो बराए करम आप आईकॉम वाली साइड पे जाएं। सिंपल एफए वाली साइड पे भी अगर जाना चाहते हैं आप बिल्कुल जा सकते हैं। उसमें इकोनॉमिक्स वगैरह आपने सब्जेक्ट रखें, आप बिल्कुल जा सकते हैं। फिर कोई और फील्ड आपको सोचने की ज़रूरत, सर्च करने की ज़रूरत नहीं है, अगर आपका माइंड सेट ही ये और आपने बिजनेस ही करना है तो। पीछे रही बात वो कि जिन्होंने जॉब वाली साइड पे जाना है, तो आप अगर आज गूगल करें कि मोस्ट पेइंग जॉब्स इन दी वर्ल्ड कौन कौन सी हैं, तो गूगल आपको देगा 3 से 4 जो प्रोफेशन है वो। कौन कौन से? सबसे पहले नंबर पे डाटा साइंस, फिर सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, फिर आपके पास ये जो हेल्थ केयर का शोबा है ये आएगा, और उसके बाद बिजनेस एंड मैनेजमेंट वाली साइड पे। ये मोस्ट पेइंग जॉब्स हैं इस फील्ड में। अब अगर आपका माइंड बन रहा है, अब देखें मैं आपको गाइड कर रहा हूँ कि अपना प्रोफेशन चूज़ कैसे करना है। मैं हर प्रोफेशन को अलग अलग तो नहीं कर सकता, हज़ारों प्रोफेशन है, तो ज़ाहिर है सबको डिस्कस करना पॉसिबल नहीं है। आपने प्रोफेशन को चूज़ करना कैसे, मैं आपको एक रास्ता बता देता हूँ, आगे आप खुद चूज़ कर सकते हैं। सपोज करते हैं आपने गूगल किया कि मोस्ट पेइंग जॉब्स, तो डाटा साइंस आ गया, तो आपका एक इंटरेस्ट डिवेल्प हुआ कि यार ये डाटा साइंस है क्या, कैसे करते हैं, मुझे भी करना चाहिए। तो आप सबसे पहले ये देखेंगे कि डाटा साइंस में जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ फ्यूचर में कितनी हैं। ये कौन बताएगा? गूगल बताएगा आपको। गूगल से आप ये राय ले सकते हैं, एआई आपको बता देगा। ये कोई प्रेडिक्शन करना कोई इतना बड़ा मसला नहीं है, ये एक नॉर्मल सी बात होती है, ये पता चल जाता है। अगर आपने डाटा साइंस करनी है, उसके बाद कि डाटा साइंस के लिए बैकग्राउंड क्या होना ज़रूरी है, उसके लिए कौन कौन से सब्जेक्ट का पढ़ा होना ज़रूरी है, कौन से सब्जेक्ट पढ़ने चाहिए, तो इसके लिए आपको भी फिर से आपको पता चल जाएगा। आप ज़रा गूगल करेंगे या यूट्यूब से देखेंगे कि डाटा साइंस के लिए बैकग्राउंड में मैथमेटिक्स का होना ज़रूरी है। आपने फिर इंटरमीडिएट जो 12वीं का मैथमेटिक्स है वो लाजमी पढ़ना है, उसके बगैर आप डाटा साइंस में नहीं जा सकते। ठीक होगा। इसके बाद आ गया जी सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग। आपने सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग या आईटी की किसी भी फील्ड में जाना है, आईटी की किसी भी फील्ड में, मैं ये कह रहा हूँ आईटी एक बहुत बड़ी फील्ड है। एआई ये आईटी में ही आता है, ठीक है। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लेके आप वेब डेवलपमेंट तक चले जाएं, आप ये तमाम की तमाम फील्ड्स सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में ही आएंगी। तो आप अगर उस साइड पे जाना चाहते हैं तो बैकग्राउंड क्या होना चाहिए, ये क्वेश्चन का आंसर भी आपको गूगल दे देगा, और यहाँ पे मैं दे देता हूँ कि कंप्यूटर और मैथमेटिक्स का बैकग्राउंड होना ज़रूरी है सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग करने के लिए।
اس کے بعد اگر آپ نے ہیلتھ کیئر والی سائڈ پہ جانا ہے تو ظاہر ہے وہ پری انجینئرنگ ہو گئی. اس کے بعد آپ نے اسپیشل فیلڈ کی طرف چلے جانا ہے, MBBS کریں, یا آپ نے کوئی اور اگر آپ نرس والی سائڈ پہ جانا چاہتے ہیں تو وہ آپ کورس وغیرہ کر سکتے ہیں, جو ہماری فیمیل اسٹوڈنٹس ہیں وہ بھی کر سکتی ہیں, اور میل بھی وہاں پہ ہیلتھ کیئر کے ڈفرینٹ شعبے چوز کر سکتے ہیں, وہ کورسز آگے وہ کر سکتے ہیں پری میڈیکل کے بعد. اس کے بعد جو بزنس اینڈ مینجمنٹ, وہ تو میں نے پہلے بتا دیا کہ وہ ICOM والی سائڈ پہ جائیں گے. تو یہ آپ نے پہلے سے ڈیسائیڈ کر لینا ہے کہ یہ کیریئر کونسلنگ یہ کیسے ہم اپنی کر سکتے ہیں تاکہ کل کو ہم ایک کامیاب انسان بن سکیں. وہ جو روایتی ایجوکیشن تھی FA FSC BA BSc MA MSc اور اس کے بعد جابس کا ملنا, اب اگر آپ نے ایسا کیا تو سوائے ٹیچنگ کے, اور وہ بھی پرائیویٹ ٹیچنگ, کیونکہ گورنمنٹ سیکٹر اب پرائیویٹائزیشن کی طرف آ رہے ہیں, تو سوائے پرائیویٹ ٹیچنگ کے آپ کوئی جاب آپ کو نہیں ملے گی. اس کے لیے آپ کے سکلز, آپ کا پروفیشنل ہونا بڑا ضروری ہے, تو پروفیشنل ڈگری ہونا بڑا ضروری ہوگا آپ کے پاس. تو اس کے لیے آپ کو کیریئر کونسلنگ آج سے کرنی پڑے گی. یہ تو یہ بات ہو گئی جو میٹرک اور انٹر پاس کرنے کے بعد جو پیرنٹس یا پھر بچوں کو مشکلات آتی ہیں, اس کا ایک میں نے سولوشن بتایا کہ یہ آپ کریں. دوسری بات, جو بچے ابھی فیل ہوئے ہیں اور جو سوسائڈ کی طرف گئے ہیں, اس میں جو پیرنٹس کی انوالومنٹ ہے وہ کیسے ہے. دیکھیں, تمام بچے ان کا مینٹل, ان کا دماغ اس قابل نہیں ہوتا کہ وہ بہت اچھے نمبر لے سکیں یا ایون وہ پاس بھی ہو سکیں. ایک بچہ جو سمپل آرٹس کے ساتھ پاس ہو سکتا تھا, اس کے پیرنٹس نے اسے مجبور کر کے سائنس میں کروایا, کیونکہ میرے پڑوسی کا بچہ, کیونکہ میرے رشتہ دار جتنے بھی ہیں ان کے بچے کیا کر رہے ہیں جی, سائنس کے ساتھ میٹر کر رہے ہیں, تو یہ آرٹس کے ساتھ کیوں کریں. جبکہ بچے کو پہلے سے پتا تھا کہ وہ میتھ میں بہت ویک ہے, وہ کیمسٹری میں بہت ویک ہوگا, کیمسٹری یا سائنس وہ نہیں پڑھ سکتا, یہ بچے کو پتا, اور ایون پیرنٹس کو بھی پتا ہوتا ہے یہ, کیونکہ ٹیچر شروع میں ہی بتا دیتے ہیں. اور وہ ٹیچر نہیں ہوگا جس کو یہ نہ پتا چلے کہ یہ بچہ سلو لرنر ہے, یہ بچہ اچھا اس کا مائنڈ سیٹ ہے, یہ پڑھ سکتا ہے, یہ ایکسٹرا آرڈنری ہے, یہ ٹیچر کو پتہ چل جاتا ہے. تو وہ بچوں کے جو پیرنٹس ہیں ان کو بھی بتا دیتے ہیں کہ یہ سلو لرنر ہے. تو خدا را سلو لرنر بچے کو آپ کبھی بھی سائنس والی سائڈ پہ مت لے کے جائیں. ریزن کیا ہے؟ پہلی بات, وہ پاس ہی نہیں ہو سکے گا, تو جب پاس نہیں ہو سکے گا تو خودکشی والی سائڈ پہ جائے گا. تو اس کے پیچھے اصل جو محرک ہیں, جو وجوہات ہیں, جو اس کے پیچھے کازز ہیں, وہ کیا ہیں؟ پیرنٹس ہوئے نا, پیرنٹس نے اس کو مجبور کیا کہ وہ سائنس والی سائڈ پہ جائے, مشکل والی سائڈ پہ جائے, جو کہ بچے کے بس میں ہی نہیں تھا, تو اس نے وہ چوز کیا, تو نتیجہ آپ کے سامنے آیا. یا پھر وہ اگر کوئی اچھے نمبر نہ لے سکا, وہ برے سے نمبر 3rd ڈویژن لے کے اگر پاس ہو بھی گیا, تو آج کے دور میں آپ 3rd ڈویژن کو کیا کریں گے؟ کیا آرٹس والی جو فیلڈ ہے اس کو لے کے کیا کوئی پروفیشن پاکستان میں یا دنیا میں ہے ہی نہیں؟ مثلا آپ لائر بننا چاہتے ہیں, کہیں نہیں لکھا ہوا کہ آپ کو میٹرک سائنس کے ساتھ ہونی چاہیے. آپ اگر بزنس مین بننا چاہتے ہیں, آپ اپنا بزنس کرنا چاہتے ہیں, کہیں پہ نہیں لکھا ہوا کہ آپ نے میٹرک سائنس کے ساتھ کرنی ہے. آپ ایک اچھے بیوروکریٹ بننا چاہتے ہیں, آپ آگے CSS کرنا چاہتے ہیں, CSS پاکستان کی جو ٹاپ بیوروکریسی ہے اگر آپ جانا چاہتے ہیں, تو کہاں پہ لکھا ہے کہ آپ سائنس والے سبجیکٹ لے کے جائیں؟ وہ تو آپ سمپل آرٹس کے ساتھ بھی جا سکتے ہیں. اور ایون آرٹس والے بچے ہی جو کالج لیول پہ جو پولیٹکس ہوتی ہے, جو ڈفرینٹ پارٹیز کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں, وہاں پہ بھی وہی بچے جو آرٹس میں ہوتے ہیں وہ لیڈ کر رہے ہوتے ہیں. ریزن کیا ہے؟ سائنس والوں کو تو میتھمیٹکس سے ہی جان نہیں چھوڑتی, کیمسٹری سے ہی جان نہیں چھوڑتی, فزکس سے ہی جان نہیں چھوڑتی, وہ پولیٹکس نہیں کر سکتے. تو وہ پولیٹیکل کیریئر جو بنتا ہے وہ بھی آرٹس والے بچوں کا ہی بنتا ہے. تو آپ دیکھ لیں, جو بڑے لائر ہو گئے, جو بزنس مین ہو گئے, جو پولیٹیشین ہو گئے, بیوروکریٹس ہو گئے, یہ سارے کے سارے کون سے ہیں؟ آرٹس والے. تو آپ اپنے بچے کو آرٹس والی سائڈ پہ کیوں نہیں جانے دے رہے؟ تو اس میں ریسپانسبل آپ بھی ہیں. اس میں کیریئر کونسلنگ کی ضرورت جتنی بچوں کو ہے اس سے زیادہ پیرنٹس کو ہے. یہاں پہ خدا را اپنے بچوں پہ ظلم کرنا بند کریں, اور جو سلو لرنر بچے ہیں تو ان کو آپ آرٹس والی سائڈ پہ ایزی لے کے جائیں. اور ایون اس سے بھی آگے بڑھ کے, ایک بچہ بہت ہی سلو لرنر ہے اور وہ پڑھ ہی نہیں سکتا, وہ آرٹس بھی نہیں پڑھ سکتا, تو کیا خیال ہے آپ اسے اتنا مجبور کر لیں گے کہ وہ اپنی جان دینے پہ آ جائے؟ آپ کو ایک زندہ بچہ چاہیے نا. تو آپ یہ کریں, آپ اسے پرائمری کے بعد ایون مڈل کر لے, 8ویں تک کافی ہے. اس کے بعد آپ ڈپلومے کروائیں, الیکٹریشین کا, AC ٹیکنیشین کا, اس طرح کے کورسز کروائیں اور عرب کنٹریز میں نکال دیں. تو آپ کا وہی بچہ جو یہاں آج کے ٹاپرز ہیں, ان سے اچھا ارن کر کے خود بھی کھائے گا اور
آپ کو بھی کھلائے گا، اور آپ بھی تو یہی چاہتے ہیں، اچھی ارننگ کے لیے ہی تو یہ ڈگریاں لی جا رہی ہیں نا، تو اس کے لیے آپ کو بھی اس پہ ظلم نہیں کرنا چاہیے۔ تو جو بچے ناکام ہوئے ہیں وہ ہرگز اپنا دل چھوٹا مت کریں، آپ اپنا دوسرے ڈپلومے وغیرہ کریں، عرب کنٹریز میں نکل جائیں، اپنے کوئی بزنس آپ ہلکا پھلکا سٹارٹ کر دیں۔ امید ہے کہ آپ جو ٹاپر بچے ہیں ان سے زیادہ کمائیں گے۔ ریزن کیا ہے؟ انہوں نے تو ابھی 6 سے 8 سال لگانے ہیں اپنی ایجوکیشن میں، 6 سے 8 سال۔ تو تب تک اگر آپ نے اپنا کوئی بزنس سیٹ اپ کیا ہوا ہلکا پھلکا ہی صحیح، وہ 6 سے 8 سال میں اگر گرو آپ نے کیا تو وہ کہاں سے کہاں تک چلا جائے گا۔